इस्लामी हिंद ने इसका कॉल दिया है, उसकी वुमेन्स विंग ने कॉल दिया है। इसके मुताबिक समाज में जो बढ़ते हुए क्राइम्स हैं और जो औरतों के साथ मजालिम हो रहे हैं, या फिर नौजवानों में जो बढ़ती हुई बेअखलाक़ी, जिनसी और अखलाक़ी दोनों तरह की बेराहमी पाई जा रही है, या फिर अल्कोहल एंड ड्रग्स का बढ़ता हुआ जो रुझान है, जिसकी वजह से हमारा माशरा और हमारे माशरे की रीढ़ की हड्डी यानी यूथ भटक रही है और ख़त्म हो रही है, उनकी सेहत पर उसका असर पड़ रहा है। इन सारी चीज़ों के खिलाफ और उसके अलावा भी जो हमारे दरमियान इस इंडियन सोसाइटी के अंदर जो कास्ट या क्लास बेस्ड जो या फिर रिलीजन बेस्ड हमारे अंदर जो जितना भी डिफरेंस है, उसकी वजह से जितना इनजस्टिस हो रहा है और माशरती यानी जो सोसाइटी के अंदर जितनी बुराइयां जन्म ले रही हैं, वो अब नई नई बुराइयां भी जन्म ले रही हैं, तो उनकी को ले करके हम अवामुल नास में एक बेदारी पैदा करना चाह रहे हैं, खलबली मचा देना चाह रहे हैं। हम चाह रहे हैं कि ये खलबली ऐसी हो कि हर व्यक्ति सोचने पे मजबूर हो जाए, हर इंसान सोचने पे मजबूर हो जाए कि वाकई हमने अगर मॉरल्स को अपनी ज़िंदगी से हटा दिया है तो उसका भयानक अंजाम क्या हुआ है। और फिर हम चाहते हैं कि सब लोग एकजुट होकर जहाँ जहाँ मुमकिन हो मिलजुल कर हम लोग कोशिश करें, मर्द औरत भी, बच्चे बच्चियाँ भी, हर तबके के लोग भी, लोअर कास्ट एंड अपर कास्ट सब, हर रिलीजन के लोग मिलजुल कर इस पर चिंतन करें, गहरी चिंतन, और अपने समाज के अंदर ऐसा कुछ प्रोविज़न रखें जिसको कानूनी यानी एक्सेप्टेंस भी हो कि हाँ, हम अपनी ज़िंदगी को बग़ैर नैतिकता के नहीं चलाएंगे। हर एक के रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, उनके ख़िलाफ़ अगर होता है कोई तो उसकी सज़ा भी होनी चाहिए, और उस सज़ा को यानी प्रैक्टिकल लेवल पर अमली तौर पर अपनाना भी होगा। समाज जब तक इस तरह की सुधार आपस में नहीं करना चाहेगी, वो बिल्कुल सिर्फ हम छोड़ देते हैं हुकूमत पर या जुडिशियल पर कि हाँ भाई इसका लॉ बनेगा तो उसको हमारे क्राइम्स ख़त्म होंगे या कम होंगे, तो ऐसा नहीं होगा, बल्कि पूरी समाज को बदलना पड़ेगा, अपनी मानसिकता बदलनी पड़ेगी, अपना माइंडसेट बदलना पड़ेगा। जो 2 बच्ची का वाक़या हुआ कि किंडरगार्टन का बदलापुर में, वहाँ जब हाई कोर्ट ने कि जज ने भी यही कहा है, मैंने एक जगह पे न्यूज़ पे द हिंदू में पढ़ा कि जज ने ये कहा कि हम तो अपने बच्चों का माइंडसेट ही नहीं बदल रहे हैं। तो जब वो जैसे ही जवान होने लगते हैं या उससे भी पहले वो इतना एक्सपोज्ड हैं यानी पोर्नोग्राफी और इन चीज़ों से कि उनको वक्त से पहले उनके अंदर इस तरह की चीज़ें जो है पलने लगती हैं, और उसको दूर करने के लिए वो किसी भी हद तक जाते हैं। कोई लॉ कानून उसकी नज़र में नहीं है, हमने उसको उसका तालीम ही नहीं दिया। तो इस सूरत में हम चाहेंगे, अच्छा बिहार में करेंगे, बिहार के दूसरे राज्यों में नहीं, पूरे हिंदुस्तान में हम कह सकते हैं जी। बिहार में तो है ही, हाँ जो मुजफ्फरपुर का वाक़या हुआ, क्या हुआ हाँ। है, तो बेकसूर लोगों को इस तरह सताना, तो ये चीज़ को हम एड्रेस करना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हम अपने बच्चों के लिए कोई ऐसा तरीक़ा बनाएं कि उनका पहले स्कूल में भी और घरों में भी, और रिलीजियस जो उनका क्लासेस होते हैं, उनके हर रिलीजन का क्लास होता है अलग अलग, तो उनमें भी नैतिकता सिखाई जाए, बच्चों को बताया जाता है कि दूसरों का एहतराम कैसे करें, दूसरों यानी इसमें महिलाओं का ख़ास एहतराम, क्योंकि महिलाओं की तरफ से एहतराम बिल्कुल ख़त्म हो गया, वो एक ऑब्जेक्ट बन के रहेगी, एक कमोडिटी बन के रहेगी। तो हम जिस्मानी तौर पर हम अपने जिस्म की भी हिफाजत करें, हम अपने रूह की भी हिफाजत करें, और दूसरों के को भी असिस्ट करें कि वो भी अपनी हिफाजत कर सकें।
اور جہاں پر انجسٹس دیکھیں وہاں پر آواز اٹھائیں، بلکہ انصاف دلانے کی پوری کوشش کریں. اس میں خاص و عام سبھی ہر ورگ اور ہر ایج کے لوگ شامل رہیں گے. اپنا نام بتا دیجیے. میں پروفیسر شہناز بیگم، ریٹائرڈ. یوتیاں آپ دیکھ رہے ہیں نا جی. جتنی طرح کی خرابیاں آپ دیکھ رہے ہیں، چاہے وہ غبن کا معاملہ ہو، جنسی انارکی کا ہو، فحاشی ہو، عریانیت ہو، لوگوں کے ساتھ ظلم اور زیادتیاں ہو، یہ چیزیں کیوں پیدا ہوتی ہیں؟ جب آدمی کے اندر اخلاق نہیں ہوتا ہے، ان کے اندر حیا نہیں ہوتا ہے، شرم نام کی چیز نہیں ہوتی ہے، تب یہ سب چیزیں پیدا ہوتی ہیں. اور اس کو نام لوگ دے دیتے ہیں. ان تمام غلطیاں کرتے ہیں لوگ، اور ان کو لوگ کہتے ہیں ہوشیار ہیں. صحیح معنی میں وہ عیار ہیں، مکار. اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ان کے اندر حیا نہیں ہے، شرم نہیں ہے، ان کے اندر جو ہے اخلاقی یعنی نیتکتا نام کی کوئی چیز نہیں ہے. یہ جو بیسک یہ مہم جو ہے، اس مہم کا پیغام ہی یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہر فرد کی یہ ضرورت ہے کہ ان کے اندر جو ہے نا اخلاقی محاسن پیدا ہو، مکارم اخلاق پیدا ہو، ان کے اندر بہترین نیتکتا پیدا ہو. اگر سماج میں اگر آپ یہ چیزیں پیدا کر دیجئے، سماج کی 90% برائیاں ختم ہو جائیں گی. سماج سدھار کی بہت ساری کوششیں ہو رہی ہے، لیکن یہ چیزیں نہیں پیدا کی جا رہی ہے. جماعت اسلامی ہند نے ایک ملگیر سطح کی مہم چھیڑی ہے، اور اس کا پیغام ہم ایک ایک فرد تک لے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، پرشاسن، پولیس، انتظامیہ، جوڈیشل جو کچھ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، لیکن اگر سماج میں یہ بیداری اگر نہیں آتی ہے تو سماج میں کبھی بھی آپ ان برائیوں کو ختم نہیں کر پاتے ہیں، نہیں کر پائیں گے. اس لیے اس مہم کو چھیڑنے کی ضرورت پڑی ہے، اور 1 مہینے کے اندر 1 مہینے میں تو شروعات ہوگی، لیکن یہ سال بھر کے زندگی بھر یہ کرنے کی ضرورت ہے. کہیں نہ کہیں نہیں لگتا ہے کہ دینی ماحول کی کمی ہے جو ابھی عام معاشرے میں، اس کی وجہ سے بھی لوگ بھٹک رہے ہیں؟ اس کے یہ بیداری کی کمی تو ہے ہی ہے. دینی بیداری کی بھی کمی ہے، اخلاقی بیداری کی کمی ہے، سماجی اور معاشرتی جو بیداری پہلے پائی جاتی تھی وہ چیزیں نہیں پائی جاتی ہیں. گھروں میں جو فطری طور پر نیچرل طریقے پر لوگوں کو اخلاقیات سکھائے جاتے تھے وہ چیزیں اب نہیں پائی جاتی ہیں. آپ نے دیکھا کہ پہلے جو ہے بچے جو ہے بڑوں کے سامنے نہیں بولتے تھے، لیکن اب بچے جو ہے ٹپ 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 بولتے رہتے ہیں. کبھی بڑے لوگ بھی جو غلط چیزیں، منشیات ہیں، شراب ہے، پان ہے، بیڑی ہے، سگریٹ ہے، وہ لوگ چھپ چھپا کرتے تھے، اب کھلے عام کرتے ہیں. اسی طرح سے اب زنا، فحاشی، عریانیہ، یہ سب چیزیں بھی عام ہو گئی. پہلے لوگ چھپ کر کے فلم ہال میں جاتے تھے فلمیں دیکھنے کے لیے، اب تو ہر ہاتھ میں آپ نے کمپیوٹر، موبائل تھما دیا تو ہر گھر میں فلم ہال بنا ہوا ہے، لوگ دیکھتے ہیں. یہ جو سماج کی جو خرابیاں ہیں، اسی کو گویا اسی میں اویئرنیس پیدا کرنے کے لیے، بیداری لانے کے لیے جماعت اسلامی کی طرف سے مہم چلائی جا رہی ہے. اور ان تمام چیزوں کا نام دیا جا رہا ہے، کمال بات یہ ہے آزادی نام دیا جا رہا ہے. یہ سب ہماری آزادی ہے، فریڈم ہے. اس پر ہمارے والدین نہیں ٹوکیں گے، ٹیچر نہیں ٹوکیں گے، سماج کے بوڑھے بزرگ نہیں ٹوکیں گے. نوجوان ہیں وہ لیو ان ریلیشن شپ بناتے ہیں، لڑکے ہیں، لڑکیاں ہیں، وہ گرل فرینڈ بوائے فرینڈ رکھتے ہیں، اور سماج کے لوگ کوئی ٹوکتا ہے تو کہتے ہیں یہ دقیانوسی لوگ ہیں، نعوذ باللہ من ذالک. تو یہ جو بے حیائی آ رہی ہے سماج میں، اور پہلے تو خاص کہا جاتا تھا یورپ میں اور ویسٹرن کلچر کی چیزیں تھی، اب تو ہمارے اس سماج میں یہ چیزیں پائی جا رہی ہیں. تو اس کو دور کرنا سب لوگوں کی ذمہ داری ہے، اور جماعت اسلامی نے اس سلسلے میں پہل کی ہے، اور سب لوگ انشاءاللہ ساتھ آئیں گے، اور یہ پیغام عام ہوگا، اور ہمارا ملک جو ہے اور ہمارا سماج جو ہے، ہمارا گھر جو ہے، وہ انشاءاللہ ایک مرتبہ پھر جنت نشاں بنے گا. اس برائی کو تو ایسے ہی تمام خبروں کے لیے آپ سبھی بنے رہیے ہمارے ساتھ اور دیکھتے رہیے بہار ارجن نیوز. اب تک ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے سبسکرائب کر لیجیے. فیس بک پیج کو بھی فالو کیجیے. ویڈیو پسند آئے تو خوب لائک کیجیے، شیئر کیجیے، کمنٹ کیجیے. ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ سبھی کا دھنیہ واد.